نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نمبر 8، إسلامي تاريخ. حضرت ماريا قبطية رضي الله عنها. حضرت ماريا قبطية رضي الله عنها حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم رضی اللہ عنہ کی والدہ ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاطب بن ابی بلتعہ کے ہاتھ شاہ اسکندریہ مقوقس کے پاس خط بھیجا، جس نے خط کو بوسہ دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایلچی حضرت حاطب رضی اللہ عنہ کا بڑا اکرام کیا. واپسی میں حضرت حاطب رضی اللہ عنہ کے ہمراہ دیگر تحفہ کے ساتھ تین باندیاں بھی روانہ کیا. ان تین باندیوں میں ایک حضرت ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہ اور ان کی بہن سیرین رضی اللہ عنہ تھی. حضرت حاطب رضی اللہ عنہ کی کوشش اور دعوت کے نتیجے میں یہ دونوں بہنیں مسلمان ہوئیں، بہترین دیندار بنی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سیرین رضی اللہ عنہ کو حضرت حسان رضی اللہ عنہ کو دیا اور ماریا رضی اللہ عنہ کو اپنی خدمت میں رکھا. حضرت ماریا رضی اللہ عنہ سے ذی الحجہ سن 8 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بیٹے ابراہیم پیدا ہوئے، جن کی وجہ سے حضرت ماریا رضی اللہ عنہ ام ولد ہو گئیں. حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کا انتقال 18 ماہ کی عمر میں ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ ان کی خدمت میں ہدیہ کا مال بھیجا کرتے تھے. حضرت ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہ کی وفات محرم سن 16 ہجری میں ہوئی اور جنت البقیع میں دفن ہوئی. نمبر 2، اللہ کی قدرت. اونٹ میں اللہ کی نشانی. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں مختلف قسم کے جانور پیدا کیے، ان میں سے ایک جانور اونٹ ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اس کو ایسی خوبیاں دی ہیں کہ وہ ہفتے بھر کا پانی اپنے اندر جمع کر لیتا ہے، اور جب اس کو ریگستانی علاقے میں پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کو استعمال کرتا ہے. اسی طرح اونٹ کے پیر نرم گدی کی طرح ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ریت میں نہیں دھستے اور وہ آسانی سے ریت پر چلتا اور بھاگتا ہے. اسی طرح اللہ نے ہر جاندار کو اس کی ضرورت کی چیزیں اپنی قدرت سے عطا فرمائی ہیں. نمبر 3، ایک فرض کے بارے میں. نماز میں خاموش رہنا. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، شروع اسلام میں ہم میں سے بعض اپنے بازو میں کھڑے شخص سے نماز کی حالت میں بات کیا کرتا تھا، پھر یہ آیت نازل ہوئی، اللہ کے لیے خاموشی کے ساتھ کھڑے رہو، یعنی باتیں نہ کرو. پھر ہمیں خاموش رہنے کا حکم دے دیا گیا اور بات کرنے سے روک دیا گیا. ترمذی 405. فائدہ: نماز میں خاموش رہنا اور ہر قسم کے نماز کے منافی کام کرنے سے بچنا ضروری ہے. نمبر 4، ایک سنت کے بارے میں. تحنیک سنت ہے. حضرت اسماء رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ جب عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے تو میں نے ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور منگوائی اور چبا کر اپنا مبارک لعاب عبداللہ کے منہ کے اندر لگایا. بخاری 5469 عن اسماء رضی اللہ عنہ. نمبر 5، ایک اہم عمل کی فضیلت. جہنم کی آگ سے آنکھوں کی حفاظت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو آنکھوں کو جہنم کی آگ نہیں لگے گی، ایک وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے روئی ہو اور ایک وہ آنکھ جس نے اللہ کی راہ میں پہرا دیا ہو. ترمذی 1639 عن ابن عباس رضی اللہ عنہ. نمبر 6، ایک گناہ کے بارے میں. ازار یا پینٹ ٹخنے سے نیچے پہننا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص تکبر کے طور پر اپنے ازار کو ٹخنے سے نیچے لٹکائے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی طرف رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا. بخاری
5788 عن أبي هريرة رضي الله عنه. نمبر سات، دنیا کے بارے میں ضرورت سے زائد سامان شیطان کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، ایک بستر آدمی کے لیے اور ایک اس کی بیوی کے لیے اور تیسرا مہمان کے لیے اور چوتھا شیطان کے لیے ہوتا ہے. مسلم 5452. نمبر آٹھ، آخرت کے بارے میں قیامت کا ہولناک منظر. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قیامت کا منکر پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب آئے گا، جس دن آنکھیں حیران رہ جائیں گی، چاند بے نور ہو جائے گا، سورج اور چاند دونوں بے نور ہو کر ایک حالت پر کر دیے جائیں گے. اس دن انسان کہے گا، آج کہیں بھاگنے کی جگہ ہے؟ جواب ملے گا، ہرگز نہیں، آج کہیں پناہ کی جگہ نہیں ہے، اس دن صرف آپ کے رب کے پاس ٹھکانہ ہوگا. سورہ قیامہ آیت 6-12. نمبر نو، طب نبوی سے علاج، نمونیا کا علاج. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمونیا کے لیے ورس، قسط اور روغن زیتون پلانے کو مفید بتلایا ہے. ابن ماجہ 3467 عن زید بن ارقم رضی اللہ عنہ. فائدہ، ورس تل کے مانند ایک قسم کی گھاس ہے جس سے رنگائی کا کام لیا جاتا ہے، اور قسط ایک خوشبودار لکڑی ہے جس کو عود ہندی بھی کہتے ہیں. نمبر دس، قرآن کی نصیحت. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جو اپنے گھروں سے اتراتے ہوئے اور لوگوں کو دکھانے کے لیے نکلے. وہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روک رہے تھے اور اللہ ان کے تمام کاموں کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہے. سورہ انفال آیت 47. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.